अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, निज़ाम टीवी में खुश आमदीद और मैं हूँ राबिया अफजल। लाहौर शौकत टाउन में पंजाब सोसाइटी मिनी हाउसिंग स्कीम में सादिक अली के फर्जंदान की जानिब से मजलिस अज़ा व मातमदारी का एहतमाम किया गया। देखते हैं प्रोग्राम आज के निज़ाम में। हुकूमत तेरी हर दिल में बसा है, हर दिल में अज़ा खाना तेरा आज सजा है। कुरान मसाइब में तेरा नाम लिखा है, मातम की सदा है कि ये तू बोल रहा है। इश्क खुदा तेरी अदा नाम तेरा जिंदा रहा। करबला की है सदा, तू है बड़ा इंसान से। प्रोग्राम आज के निज़ाम के साथ मैं हूं आपका होस्ट हैदर अली और आज हम बात करेंगे अज़ादारी का मकसद क्या है। लोगों से जानते हैं कि इस बारे में ये क्या कहते हैं। जी मेरे साथ मौजूद हैं जनाब इलामा जाफ़र हुसैन साहब, इनसे पूछते हैं कि अज़ादारी का मकसद क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सर सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया और ये भी बता दें कि अज़ादारी का मकसद क्या है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लफ्ज़ अज़ा का मतलब किसी को तलकीन सब्र करना, किसी मुसीबत पर पुरसा पेश करना। अज़ादारी का मतलब हम मिलकर अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को उनके नुफूस और अमवाल के नुकसान की सूरत में ताज़ियत पेश करते हैं। इस दौर हाज़िर में अहम तरीन ज़िम्मेदारी इस अज़ादारी की ये है कि इस्लाम का हकीकी चेहरा अवामुन्नास के सामने पेश किया जाए, अहले बैत की सीरत और उनके किरदार का प्रचार किया जाए। इस मजलिस आज़ा में और अज़ादारी की इस सफ़ में आने के कई फ़वाइद हैं, जिसमें सबसे बड़ा एक फ़ायदा ये है, यहाँ आने वालों की हाजात साहिब अज़ा हज़रत सैयदुश्शुहदा के सदक़ा में अल्लाह की बारगाह में मुस्तजाब होती हैं। जब मोमिनीन इकट्ठे हों, मुस्लिमीन इकट्ठे हों, एक दूसरे की तकालीफ़ और परेशानियों की मालूमात होती हैं और इसी से सिलसिले निकलते हैं कि हम एक दूसरे के मुआविन व मददगार हैं। हकीकत में इस अज़ादारी का मकसद ये है कि अवामुन्नास की अखलाकी और किरदार की तरबियत की जाए और असली इस्लाम और उसके अहकामात दुनिया तक पहुँचाए जाएँ और दुनिया को अमन का पैगाम दिया जाए। अज़ादारी का मतलब और हदफ ये है कि इस दुनिया में अमन और सलामती कायम हो। अब दुनिया आलम में देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ पर तशय्युअ मौजूद हैं, वहाँ पर पुर आशोब हालात में भी अमन और सलामती बरकरार रही है। लिहाजा हमारा मज़हब, हमारा दीन अज़ादारी बुनियादी ये पैगाम देती है कि मुसलमानों को एक किया जाए, उनके दरमियान मोहब्बत और उल्फत तक़सीम की जाए, मुसलमानों को एक दूसरे के करीब करके तफ़रक़ाबाज़ी और इन चीज़ों को ख़त्म किया जाए। इमाम हुसैन अहले बैत सिर्फ़ शियों के नहीं बल्कि अहले बैत के मुताल्लिक़ और बिलख़ुसूस हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुताल्लिक़ गैर मुस्लिम लोगों ने भी यही कहा कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। सर आप बताइएगा कि अज़ादारी का जो मकसद है वो क्या है। अज़ादारी का जो मेन मकसद और जो फ़र्श अज़ा बिछाने का मेन मकसद हमारा मिशन इमाम हुसैन को लेकर चलना है। जब उन्होंने इस्लाम की सरबुलंदी के लिए और इस दीन इस्लाम के लिए उन्होंने अपना सर कटवा दिया, उन्होंने नमाज को नहीं छोड़ा। हमारा मकसद ये है कि जो मिशन इमाम हुसैन है हम उसको लेके चलें और हमारा ये जो अज़ादारी का सिलसिला है इंशाअल्लाह ता हयात और ता क़यामत जारी व सारी रहेगा। और हम
اس چیز کے بالکل مخالف ہیں کہ فرقہ واریت اور یہ آپس میں جو ایک دوسرے کی رنجشیں ہیں وہ بالکل ختم ہوں، اور ہمارا مقصد کسی کی دل آزاری کرنا نہیں، ہمارا مقصد صرف اور صرف امام حسین کے مشن کو لے کے چلنا ہے۔ جی میرے ساتھ کچھ عزادار بھی موجود ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ عزاداری کا مقصد کیا ہے۔ سر عزاداری کروانے کا مقصد کیا ہے یہ بتا دیں۔ یہ عزاداری جو ہے یہ ہم مولا امام حسین علیہ السلام کا چہلم ہے، اس کے سلسلے میں ہم جو ہے یہاں پہ عزاداری کرتے ہیں۔ سفر کا پہلا اتوار یہاں پہ مجلس ہوتی ہے، اور عزاداری ہماری شہرگ حیات ہے، اور ہم مولا کو ہی ہمیشہ یاد رکھتے ہیں اور ان کی یاد میں مجلس کراتے ہیں اور عزاداری۔ میرے ساتھ بانی مجلس سعید انور بھی موجود ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں۔ سر سب سے پہلے تو آپ سے یہ پوچھیں گے کہ عزاداری کا مقصد کیا ہے، اور آپ کتنے سالوں سے یہاں پہ عزاداری کروا رہے ہیں؟ ہم عزاداری تو تقریباً 13 سال سے یہاں کرا رہے ہیں، اس جگر میں پہلے سے چلتی آ رہی ہے، اور باقی رہا کیوں کرا رہے ہیں، وہ مولا کی حدیث ہے حسین منی وائنا من الحسین، تو حسین جب شہید ہو گئے تو ان کا نام زندہ رہنے کے لیے، رسول کا نام زندہ رہنے کے لیے یہ مجالس اور یہ جو محفلیں ہیں یہ ضروری ہیں، اس لیے نا یہ لگاتار جاری ہے، یہ 1400 سال سے جاری ہے، اور انشاءاللہ اس نے جاری رہنا ہے۔ انجمن سکہ سکینہ سنگت ہماری کا نام ہے، سلار امیر علی صاحب ہمارے، تو یہ کور ایک ماتمی عزاداری کے لیے جو نکلا ہے وہ امام حسین علیہ السلام، جیسے کہ شہداء کربلا ساری دنیا جانتی ہے، لنگر تقسیم کرنا، ان کے غم میں آنسو بہانا، محمد و آل محمد کی یاد کو تر و تازہ کرنا، اور اس غم کو نہ بھلانے کے لیے سارا سال اسی جدوجہد میں ہماری تنظیمیں بنتی ہیں۔ عزاداری کا مقصد ہے کہ جو ظلم ہوا ہے مولا امام حسین کے ساتھ، ہم سب لوگ، سب مسلمانوں کو چاہیے کہ یہ جیسے ہم احتجاج کرتے ہیں ویسے ساری دنیا احتجاج کرے۔ جی میرے ساتھ ایڈوکیٹ کیسر صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ عزاداری کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے۔ سر عزاداری کا مقصد کیا ہے یہ بتا دیں۔ دیکھیں عزاداری کے بارے میں ایک بہت ڈیٹیل جو ہے وہ ابھی علامہ صاحب نے بھی بتایا کہ بیسیکلی یہ ہمیں ایک درس دیتا ہے کہ ہم اس دنیا میں ہماری ڈیوٹی کیا ہے، اور ہم نے کس طریقے سے عمل پیرا ہونا ہے، اللہ کے رسول اور اس کے پیاروں کی یاد کو کس طریقے سے منانا ہے۔ تو میرے خیال سے جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے لوگوں کو حقیقت کی پہچان ہو رہی ہے، بلکہ حقیقت سے آشنا ہو رہے ہیں، تو وہ عزاداری کی طرف آ رہے ہیں۔ اس میں ہم ذکر کرتے ہیں، ہم اس واقعے کو، اس حقیقت کو جو ہوا، اس کی پہچان کو سامنے لاتے ہیں، اور بتایا جاتا ہے حق اور سچ میں کون تھا۔ تو الحمدللہ ہمیں اس چیز پہ فخر ہے کہ ہم اس دور میں سے گزر رہے ہیں، اور اس محفل میں، اس موقع پہ جو ہے وہ عزاداری میں شامل ہیں، تو مالک ہمارے لیے آسانی عطا فرمائے۔ میرے ساتھ کچھ اور عزادار بھی موجود ہیں، ان سے بھی پوچھتے ہیں کہ عزاداری کا مقصد کیا ہے۔ سر عزاداری کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے؟ جی سر، اصل میں یہ یزیدیت کے منہ پہ تماچا ہے، ٹھیک ہے، اصل میں یہ یزیدیت کے خلاف احتجاج ہے، ٹھیک ہے۔ یہ 1400 سال سے لے کر اب تک یزیدیت چل رہی ہے، ساتھ ساتھ چل رہی ہے۔ یہ ہماری مجالس، جلوس، ماتمداری، عزاداری کا مقصد یہ ہے کہ مذہب حقہ کی طرف عوام کو رجوع کرنا۔ جی سر بتائیے گا عزاداری کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے؟ عزاداری کا مقصد یہی ہے کہ حق کو سامنے لانا۔ حق کیا ہے؟ امام حسین اہل شیعوں کے نہیں، سب کے ہیں، ٹھیک ہے۔ اقبال صاحب نے فرمایا ہے، اقبال صاحب نے کہا ہے سر شہادت کی، بیان سر شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے، مسلمانوں کا کعبہ روضہ شبیر ہو جائے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔ Yunus Mobile, wholesale dealer. All mobile brands available. 25 years of trust. Address 29 Main Hall Road, Lahore. Phone 042-372-44485. Base Gulberg, Lahore. Phone 0423-575-6613 and 14. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 924237231448۔